बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। जब चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए ना तो फिर इंसान बिदक भी जाता है। और जब वो बिदक जाए तो फिर हर एक की अपनी अपनी लिमिट है कि वो किस जानिब अपना मुंह कर ले और कौन कौन सी बोंगियां मारना शुरू कर दे। जैसे कि बैरिस्टर अकील मलिक साहब एक के बाद एक रोज एक ना एक बोंगी मारते हैं। फिर उनको कहीं से डंडा दिखाया जाता है, फिर वो कहते हैं नहीं नहीं, हमारा तो ऐसा कोई इरादा ही नहीं था, हमने तो कोई ऐसी बात ही नहीं की थी। रात को मुनीर फारूक साहब के प्रोग्राम में थे और इस बार वो क्या कहते हैं, वो दावा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब की तबीयत का बहाना बना के ना उन्हें मुल्क से बाहर भेजने की ग्राउंड सेट कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अच्छा, 1.5 साल बाद ये ग्राउंड सेट कर रही है। भाई बड़ा फ़र्क है, बड़ा फ़र्क है इमरान खान साहब और नून लीग की क़यादत में, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। तो उन्होंने कहा कुछ दिनों में शौकत खानम से रिपोर्ट भी आ जाएगी जिसमें उनके इलाज के बाहर जाने की दरख्वास्त होगी। अच्छा, ये दावा बैरिस्टर अकील मलिक साहब कर रहे हैं। वो कह रहे हैं ना, अगर मर ही ना जाते अगर एतबार होता तो। लेकिन इस मौके पर पता नहीं ये टीज़र है, टेस्टर है, क्या है। लेकिन बहरहाल उन्होंने अपनी तरफ से मैं तो इसको बोंगी कहूँगा, क्योंकि इसके बाद जो दूसरी चीज़ें हैं ना, वो इमरान खान साहब की साथियों से गुफ्तगू है जो ऑफिशियली रिपोर्ट नहीं हुई थी, उसके बाद ऑफिशियली पेजेस पर आई है। वो जब मैं आपको बताऊंगा तो फिर इसके साथ कोई डॉट जोड़ूंगा तो फिर आप बताइएगा मिस्टर वकील साहब कितने इन्फॉर्मेटिव और कौन कौन सी बात है। बड़ी इंटरेस्टिंग वो चीज़ है, उस तरफ लेके चलता हूँ। हाँ, यही नहीं, जजेस की तादाद बढ़ाने के हवाले से भी ना ऑफिशियली बयानिया बनना शुरू हो गया है। पहले तो ना इतलात है, खबर है, जुम्मे के दिन ये करने जा रही है, नहीं अब उसको ऑफिशियली बाकायदा तौर पर मुस्लिम लीग नून ने उसको ओन करना शुरू कर दिया, उसकी तौजीहात पेश करना शुरू कर दिए हैं। और अब कन्फर्मेशन भी आना शुरू हो गई है। और मुशीर कानून बैरिस्टर अकील मलिक साहब कहते हैं कि 17 या 19 जजेस के साथ आइनी बेंच नहीं बन सकते। यदि 19 जज हों, 5 चले जाएं आइनी बेंच में, तो बाकी तो जरा बच जाएंगे ना 13। और जब 13 बच जाएंगे तो फिर हम क्या करेंगे। तो डेफिनेटली तो उन्होंने कहा ये तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए 17 से 23 जजेस किए जाने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। ये 6 जजेस लाने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। और इसका मतलब है कि ये लोग प्ली लेंगे कि भाई अगर 17 में से 5 जजेस तो जा रहे हैं आइनी बेंच के अंदर, तो बाकी रह जाएंगे इधर, तो इसलिए हमें नए जजेस लाने पड़ेंगे। तो तब ये जाके हो। और मेरे पास खबर जो है कन्फर्म है, टोटल 260 केसेस हैं सर आइनी तशरीह से मुतल्लिक, टोटल 260 है। 5 जजेस अगर मुकम्मल डेडिकेशन के साथ भी करें ना इन केसेस को, तो 3 महीने बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ, क्योंकि भाई ये तो डेडिकेट ही इनको ये केस है। इन्होंने सुनना ही सिर्फ ये है और ना ही कोई गवाह पेश होना है, ना ही कोई ऐसा मामला है। इन्होंने सिर्फ आइन की तशरीह करनी और फैसला देना है। 3 महीने के अंदर अंदर ये सारे 260 केसेस खत्म हो। उसके बाद क्या करना है इनके साथ। ये 5 जजेस उसके बाद क्या रोटियां तोड़ेंगे, घर बैठेंगे, क्या करेंगे। सिर्फ तनख्वाहें लेंगे, पर्क्स एंजॉय करेंगे, क्या करेंगे। तो क्या फ्री बैठना है? ये तो सवाल है। और मैं आपको बताऊं ये सुकम भी है 26वीं हनी तरमीम में। यानी बैकलॉग निकालने के बाद जब ये निकल जाए तो ख़त्म होने के बाद तो इन जजेस की क्या ज़रूरत रह जाती है। तो ज़्यादा बेहतर होता है कि आइनी तरमीम में ये शिक शामिल की जाती कि जब आइनी केसेस का ये केस सुन ले, जब बैकलॉग ख़त्म हो जाए, तो ये दोबारा अपने फौजदारी मुकदमा और दीगर जो सुप्रीम कोर्ट के रेगुलर मुकदमा थे वो सुने। लेकिन नहीं, असल चीज़ कुछ और है, असल इंटेंशन कुछ और है। इनको खपाना तो शायद किया जा सकता था, मगर नहीं, इन्होंने मज़ीद 6 जजेस लाने ही लाने हैं। और वो 6 जजेस डिसाइड भी हो चुके हैं। मुझे सिर्फ थोड़ी सी कंफर्मेशन मिल जाए, नामों की मेरे पास नाम है, मैं आपको उस इत्तला तक पहुंचा भी दूंगा कि 6 जजेस डिसाइड हो भी चुके हैं। ये पूरी बसात बिछाई गई है, पूरी प्लानिंग है, पूरी कैलकुलेशन के साथ ये सब काम हो रहा है। ये सब रैंडम नहीं हो रहा कि ओ हो ज़रा अपनी तादाद ज़रा सुप्रीम कोर्ट की बैठा जी, नो। उन जजेस को डिसाइड हो चुका है कि उन जजेस से किस किस को लाना, उनसे कौन कौन से काम लेने हैं, ताकि सुप्रीम कोर्ट में अपनी मनोबली भी कायम की जा सके और पलड़ा अपना भारी किया जा सके। तो हाँ, मौलाना फजल रहमान साहब से वो भाई बहुत मासूम है, तो सवाल किया गया कि आपको पता ही है 17 से 23 जज करने जा रहे हैं। कहते अभी तक तो मुझसे शहबाज शरीफ या किसी ने मुझसे कोई ऐसी बात नहीं की। हाँ, अब आऊँ ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ। उधर एक अलग किस्म की गेम चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। शेर अफजल मरवत साहब क्या कहते हैं जी, वो कहते हैं कि वज़ीर आला के पी के अली अमीन गंडापुर साहब को फ्रंट में नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि हुकूमती मामलात होते हैं, एहतजाज लीड नहीं करना चाहिए। और क्योंकि उन्होंने सूबे के मामलात चलाने हैं, अगर सूबे का वज़ीर आला पकड़ा जाए तो उससे हथकड़ी लग जाए तो फिर क्या रह जाती है, यानी क्या इज़्ज़त रह जाती है। भाई आपकी पार्टी का चेयरमैन जिसने वज़ीर आला बनाया है वो अंदर है, तो आपकी इज़्ज़त में इजाफ़ा हो गया है।
تو اس کو ہتھکڑیاں لگ جائے تو کون سی عزت کم ہو جانی ہے؟ ویسے ایک بات بتا رہا ہوں میں شیخ عبد المرمد صاحب کو، بھائی جب عمران خان اندر ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت کا گراف یہاں چلا گیا، تو اگر علی امین گنڈا پور صاحب اندر ہو جائیں تو مقبولیت کیا کم ہوگی؟ مزید بڑھے گی۔ تو یہ کون سا ایکسکیوز ہے کہ جی اگر صوبے کا وزیر اعلیٰ گرفتار ہو جائے تو کیا رہے، ادھر ملک کا وزیر اعظم گرفتار ہو گیا، آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ تو شیر عبد المرمد صاحب کہتے ہیں کہ مجھے یہ ذمہ داری دے، میں احتجاج لیڈ کروں گا، اور مجھے صرف 3 لاکھ بندہ دے دے، میں 3 لاکھ بندے کے ساتھ ڈی چوک پر ایسا دھرنا دوں گا، ایسا دھرنا دوں گا کہ اسٹیبلشمنٹ خود آ کر عمران خان صاحب سے بات بھی کرے گی، عمران خان کو رہا بھی کرے گی اور ہماری باتیں بھی مانے گی۔ دوسرا، انہوں نے علی بن گنڈا پور صاحب سے متعلق ایک اور انکشاف کیا جو اس سے پہلے نہیں کیا گیا تھا اور پہلی بار ہوا ہے۔ وہ جو کہا جاتا ہے نا علی بن گنڈا پور صاحب ڈی چوک سے کیوں چلے گئے، کیوں اچانک سے کے پی کے ہاؤس گئے اور پھر وہاں سے غائب ہو گئے، پھر اچانک سے کسی نے اس سٹوری کو بائی نہیں کیا نا، پھر کے پی کے اسمبلی سے کیسے باہر نکلے اور پھر کیسے یہ سارا سارا کام ہوا جب لوگ پیچھے کھڑے ہوئے تھے، وہ تھا۔ تو شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ علی امین گڈا پور کو اس دن ربڑ کی گولی لگی تھی، یعنی اسٹیٹ فائر ان کو ربڑ کی گولی کا لگا تھا علی امین گڈا پور صاحب کو، بقول شیر افضل مروت صاحب۔ انہوں نے کہا جب وہ کے پی کا ہاؤس گیا تھا اسلام آباد میں، وہاں اس نے ڈاکٹرز کو بلایا تھا اور علاج کروایا گیا تھا وہاں۔ آج بھی ربڑ کی گولی کے اس کے جسم پہ نشانات ہیں، اس سے تکلیف بھی ہوتی ہے، اور یہ پہلی دفعہ انکشاف ہے شیر عبد المرمد صاحب کا علی بن گنڈا پور صاحب سے، یہ انہوں نے خود نہیں بولا لیکن شیر عبد المرمد صاحب کے انکشاف کا یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے آپ کو پتہ، لاہور میں سول لائنس کا جو تھانہ ہے اس میں ایک سرٹن درخواست دیر کی ہے، اس پہ کبھی عمل دمل تو نہیں ہونا، لیکن انہوں نے باقاعدہ کیا ہے جیل میں جو عمران خان صاحب کا سلوک روا رکھا جا رہا ہے، جو ان کی بجلی بند رکھی جا رہی ہے، ان کی خوراک کے معاملات اور دیگر جو ذہنی ٹارچر دی جا رہا ہے، وہ ساری چیزیں نا جو جیل کا عملہ ہے نا وہ کمپرومائز ہے مریم نواز صاحبہ کے اوپر۔ ویسے بھی ڈالا جیل پنجاب کی جوریڈکشن میں، پنجاب میں آپ کو پتہ ہے وزارت جو داخلہ ہے وہ بھی مریم نواز صاحبہ کے پاس ہے، تو یار چیز بڑے کو انسیڈنٹ ہے، کوئی انسیڈنٹ نہیں ہے، سارے ڈاٹس آپس میں ملتے ہی ملتے ہیں۔ تو وہاں ایک درخواست سول لائن میں، اس پہ کوئی پرچہ تو خیر ہونا نہیں کہ پنجاب میں کیسے مریم نواز صاحبہ کے اوپر پرچہ ہو سکتا ہے۔ ہاں ادھر کے پی کے میں ایک کمپین چل رہی ہے جی کہ عمران خان صاحب کو کے پی کے میں منتقل کیا جائے ڈیالہ جیل سے، اور نہ صرف کیا جائے، اور مریم نواز صاحبہ کی سٹیٹمنٹ کے بعد جو انہوں نے کہا تھا عمران خان صاحب فتنہ اس کو ختم ہونا چاہیے، میں نے کہا اس کے بعد یہ کمپین بن رہی ہے۔ شیخ وقاص اکرم جو مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہے وہ کہتے ہیں ہم اپنے وکلا کے ذریعے کوشش کریں گے کہ ہم عمران خان صاحب کو کے پی کے کی جیل میں منتقل کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ مریم نواز کے بیان کی روشنی میں عدالت سے ہم رابطہ کریں گے کہ ڈائلہ جیل پنجاب میں اور وہ ان کے انڈر آتی ہے، اور وزیر داخلہ بھی ہے تو اس کی مریم نواز کے سیدھا رپورٹ ہے۔ دوسرا، پی ٹی آئی کے پی کے جو ایم پی ایز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مریم نواز کے خلاف عدالت کے تھرو ایف آئی آر درج کرانے جا رہے ہیں جی۔ سر ویسے ایک دو ہو جائے ایف آئی آر، اس میں کیا پرابلم ہے؟ علی امین گنڈا پور کے پر ہو سکتی ہے تو مریم نواز صاحبہ پہ کیوں نہیں ایف آئی آر ہو سکتی؟ میں ویسے بتا رہا ہوں، پروب کر دینا، پوچھ لے کیا ہو گیا۔ میں ویسے یہ نہیں کہتا کہ کسی اور ذات کو گرفتار کیا جائے، یہ میں ایسی باتیں نہیں کر رہا بھائی، کیوں نہیں ہو سکتا؟ جب علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر ایف آئی آر ہو سکتی ہے پنجاب کی حدود میں، تو مریم نواز صاحب نے بھی تو دھمکی دی ہے نا، انہوں نے بھی تو اپنی نیت ہی بتائی ہے نا، اور سیدھا الزام ہے نا، فرسٹ انفارمیشن رپورٹ الزام ہے جی، جتنا بھی عمران خان صاحب کے اوپر اڈیالہ جیل کے اندر جو اس وقت زندگی تنگ کی گئی ہے وہ ساری کی ساری مریم نواز صاحبہ کے کہنے پہ کی گئی ہے۔ تو اگر یہ ہے تو اس پہ قدر فرسٹ انفارمیشن رپورٹ دائر کرنے میں کیا پرابلم ہے؟ ہو جائے، کوئی ایشو نہیں ہے ایسا، وہ بے گناہ ہوئی تو ثابت ہو جائے، اس میں کیا پرابلم تھی؟ تو بہرحال یہاں ایم پی ایس تک نے کہا ہے کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی کل صحافیوں سے گفتگو ہوئی تھی اور وہ رپورٹ نہیں ہوئی تھی، تو میں نے کہا تھا کہ میں اس کو رپورٹ کروں گا جب میرے پاس انفارمیشن آئے گی۔ اب آفیشیل اکاؤنٹ سے وہ آ گئی ہے سامنے جی، اور انہوں نے سب سے پہلے عمران خان صاحب نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم، عمران خان صاحب نے کہا واضح الفاظ میں کہتا ہوں کہ جس نے بھی 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دیا اس نے پاکستان کی بنیادوں کو ہلا کر پاکستان کے ساتھ غداری کی ہے۔ پہلی بات یہ سیدھے کلیئر ہوگی، ان 5 افراد نے ووٹ دیا ہے، انہوں نے پاکستان کے ساتھ غداری کی ہے۔ جس طرح سے پنجرے میں بند کر کے مجھے ذہنی اذیت دی گئی، یہ بہت نیچ اور افسوسناک حرکت ہے۔ عمران خان صاحب بار بار پنجرے کا ذکر کریں اور کارکن اس سے بڑا تکلیف میں ہے کہ ہمارے لیڈر کو پنجرے کے اندر رکھا گیا، انہیں کہا جانوروں سے بدتر سلوک رکھا گیا ہے، سیل کی 5 دنوں تک بجلی، اب عمران خان صاحب بغیر
سلمان اکرم راجہ صاحب کے بغیر خود بات کر رہے ہیں. میں نے کہا سیل کی 5 دنوں تک بجلی بند رکھی گئی، دھوپ اندھیرا رکھا گیا، 10 دن تک سیل سے باہر نہیں آنے دیا گیا، کئی ہفتے تک ڈاکٹر اور فیملی کو ملنے کی اجازت نہیں دی گئی. یہ سختیاں اور ٹارچر اس لیے کہ یہ مجھے توڑنا چاہتے ہیں، مگر میں پاکستانی قوم کی حقیقی آزادی کے لیے ڈٹا ہوا ہوں. اب سمجھ آئی بیچلر وکیل ملک صاحب کی گفتگو پر کون یقین کرے. مطلب عمران خان صاحب نے کہا کہ میں کوئی ڈیل نہیں کروں. حامد میر صاحب بھی کہہ چکے ہیں، 3 بار ڈیل کی آفر انہیں ہوئی، عمران خان صاحب نے تینوں بار ٹھکرا دی ہے. انتظار پنجوتا جو ان کے فوکل پرسن عمران خان صاحب کے، وہ غائب ہے. انہوں نے درخواست دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے. انہوں نے کہا مجھے بہت تشویش ہے انتظار پنجوتا کے اغوا کی، جبری گمشدگی میری ذات سے نفرت کا شاخصہ ہے کہ یہ سسٹم میری ذات سے اتنا نفرت کرتا ہے. میرے فوکل پرسن کو اغوا کر لیا، 21 دن ہو گئے، اس کا قصور کیا تھا؟ اور عدالتیں خاموش ہے. خان صاحب نے خود سے انتظار پنجوتا کے حوالے سے بات بلند کی، اور ڈیفینیٹلی یہ ڈائریکشن کہیں نہ کہیں پارٹی کو بھی مل گئی ہو. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. چینل دیکھ رہے تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.